الحمدللہ وسلام علی عباده الذین اصطفى، خصوصاً علی سید الرسل وخاتم الانبیاء وعلی آله الاتقیاء واصحاب الاصفیاء، اما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا، صدق الله مولانا العظيم. حضرات علماء کرام، واجب الاحترام، ماشاءاللہ اچھی تعداد میں یہاں کچھ علماء حضرات بھی پہنچے ہوئے ہیں، تو اس وقت مجھے کچھ دو چار اصولی باتیں، بنیادی باتیں پہلے کرنی ہیں. قرآن پاک کا مطالعہ تو آپ کرتے رہتے ہیں اور آخر میں آیتیں پڑھ دی جائیں اور ترجمہ ہو، اور ہمارے حضرت حافظ ممتاز الحق صاحب بھی لندن سے تشریف لائے ابھی، تو خیال تھا کہ انہی سے عرض کر دیں کہ کوئی بات کہیں، لیکن میں نے مناسب سمجھا کہ پہلے کچھ ضروری باتیں اپنی بوجھ گزار کر دیں. آج عصر کے وقت میری طبیعت بالکل بے حال تھی، اور میں نے امام صاحب کو پیغام بھی تقریباً بھیج دیا تھا کہ آپ انتظام کر لیں، کوئی شاید میں کچھ بیان نہ کر سکوں. طبیعت بالکل بے حال تھی، تو میں نے مناسب سمجھا کہ وہ بے حالی اس خیال سے آئی، وہ تھوڑا سا گوشت گزار کر دوں، طبیعت چلی تو شاید کوئی اور باتیں کہہ دوں. نہیں، حافظ صاحب نے تو کہا ہے کہ بعد آپ اپنا درس جائے اسی کو مکمل کریں. اب یہ اللہ تعالی کو جس طرح منظور ہے اس کے مطابق بات ہوگی. میری پریشانی کی وجہ یہ تھی کہ کل سے ہی میرا احساس تھا کہ محرم کا مہینہ ختم ہو گیا. آج اگلا مہینہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور یہ سفر کا مہینہ ایک درمیان کا مہینہ ہے، اس کے آگے ربیع الاول آ رہا ہے. کہ ربیع الاول جب آتا ہے تو تمہارے اپنے ملکوں میں بھی اور یہاں بھی مسلمانوں میں ایک خوشی کے شادیاں نے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ربیع الاول میں ہوئی تھی، اور اس بہانے ہر جگہ ان کے تذکرے ہوتے ہیں. تو محرم کے بعد ربیع الاول میں صرف ایک مہینہ ہے، تو میرا دل بہت دکھی کہ ہم نے اس ملک میں آ کر
یہاں کے حالات کے مطابق اپنے فرائض کو جانا پہچانا نہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر دنیا نے بڑے بڑے شبہات اٹھائے, اور سب سے زیادہ شبہات کہاں اٹھے؟ یورپ میں, امریکہ میں, انگلینڈ میں, جدید تعلیم یافتہ اور جدید علمی علاقوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں اتنے شبہات پھیلا دیے گئے کہ ان قوموں نے یہ سمجھا کہ اب ہم اسلام سے بچ سکیں گے, اسلام یہاں نہیں آئے گا, یا آئے گا تو تھوڑا سا آئے گا. تو انہوں نے اپنے آپ کو سدے باب کیا انہی باتوں کی وجہ سے. ان کے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, ان کے جو ریسرچ اسکالر ہیں, انہوں نے محمد کے نام کی صلی اللہ علیہ وسلم کئی کتابیں لکھی ہیں. ولیم نور جیسے مصنفین نے, اور کئی پروفیسر ہٹی نے, کئی نکلسن نے, بڑی تحریریں انہوں نے کی ہے, اور نہایت باریک انداز میں انہوں نے کچھ شبہات پیدا کیے اور سمجھا اب ہمارا قلعہ محفوظ ہو گیا ہے, اب اسلام یہاں نہیں آئے گا. تو ان لوگوں کے شبہات کو دور کرنا, یہ مولانا کن کی ذمہ داری تھی؟ یہ ذمہ داری تھی کہ جب مسلمان یہاں آ گئے, ٹھیک ہے کہ ہم یہاں آئے ہیں, آپ میرے جو بڑے لوگ ہیں, محمد ہیں, وہ تصدیق کریں گے, ہم یہاں آئے ہیں مزدور کے طور پر. جنگ عظیم ثانی کے بعد جب ان ملکوں کو ضرورت تھی اپنے کارخانوں کو اور اپنی فیکٹریوں کو چلانے کے لیے, تو مزدور دڑا دڑا ہے اس میں. اس وقت ہمارا تعلیم یافتہ طبقہ بہت کم تھا, وہ آئے. اب ابتدا تو ہماری یہاں سے ہوئی اور انہوں نے ویلکم کیا, لیکن جوں جوں مسلمان آتے گئے یہ اپنے ہاتھ سخت کرتے گئے. اب یہاں جو پابندیاں ہیں, نئے شہر سے آنا جتنا مشکل ہے آپ کو پتہ ہی ہے, تو ملکی انہوں نے تو اپنے حالات کے مطابق پہلے تو ویلکم کیا کہ جتنے بھی آ جائیں مزدور قسم کے لوگ, ٹھیک ہے. لیکن جب آئی گئے اس کے بعد ایک اب ایسا بھی دور ہے کہ ان میں ایسے بھی آئے جو اسٹوڈنٹ ہیں, ایسے بھی آئے جو یہاں ڈاکٹر بنے, ایسے بھی ہیں جو یہاں انجینئر بنے, ایسے بھی ہیں جو یہاں بیرسٹر بنے. تو وہ ہمارا جو ذہین طبقہ ہے, ذہین طبقہ, ہم نے ان کو تیار ہی نہیں کیا کہ وہ حضور کی سیرت پر, حضور کی زندگی پر جو شبہات یورپ میں اٹھائے گئے, ان کو شبہات کو توڑ کر یہ اپنا فرض ادا کریں. کیوں؟ اس لیے کہ جب وہ آگے بڑھ کر ایک بات کہیں گے تو اس سے شعور بیدار ہوگا, غلط فہمیاں دور ہوں گی, مشرق اور مغرب حقیقت میں ایک ہو جائیں گے, اور ہمارے دین کے بارے میں کوئی اجنبیت نہ رہے گی. لیکن ہم لوگ اب تک اتنے فاصلے کے بعد اپنی فیکٹریوں پر, اپنی دکانوں پر, اپنے اسی کاروبار پر خوش ہیں, اور یہ نہیں کہ حضور کے غلام ہونے کی حیثیت میں, حضور کی امت ہونے کی حیثیت میں ہمارا کوئی اور فرض بھی ہے یا نہیں. تو میں اسی سوچ میں کل سے کھویا گیا کہ یا اللہ, اتنی بڑی تعداد مسلمان آ بھی گئے لیکن ابھی دماغ میں اتنی شائستگی اور اتنا احساس پیدا ہی نہیں ہوا کہ جو ہماری ذمہ داری تھی. یاد رکھو کہ اللہ کی کتاب میرے سامنے ہے, میں اب اس سے آیتیں پڑھوں تو مضمون پھر لمبا ہو جائے گا, لیکن میں اللہ کو گواہ کر کہتا ہوں
کہ قرآن پاک بتا رہا ہے کہ اسلام نہایت تیزی کے ساتھ آئے گا اور اس طرح آئے گا کہ قومیں حیران ہو جائیں گی. جس طرح کسی بار پتھر پڑتا ہے نا, تو سچائی کا پتھر جب ان قوموں پر, ان کے دماغوں پر, ان کی سوچ پر آئے گا, تو یکدم اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ کے فضل و کرم سے اسلام پہلے جب آیا پہلی صدی میں مکہ میں اور عرب میں, تو ایک عجیب شان کے ساتھ آیا, اور قرآن کے پاک کی روشنی میں اس کی شان اب آخری دور میں بھی کھلے گی پوری. ہم اللہ کی عاجز نوازیوں سے مایوس نہیں ہیں کہ اتنے لوگ اپنے کاروبار میں اور اپنے دولت میں مست ہو گئے کہ سمجھا ہی نہیں کہ امت کا کوئی فرض ہے یا نہیں. تو میں نے جب اس پر غور کیا تو یوں محسوس ہوتا تھا کہ ہم مجرم ہیں. اللہ تعالی کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جب حاضر تو کیا جواب دیں گے؟ یہ کن کا فرض تھا؟ یہ انہی کا تھا کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کو چنو, یعنی یہ قوم رہے ساری پیچھے سپورٹ میں, یہ قوم ساری رہے پیچھے سپورٹ میں, اور آگے ان نوجوانوں کو صرف اسی بات پر کہ حضور کی سیرت پر, حضور کی حیات طیبہ پر جو شبہات اٹھائے ہیں ان قوموں نے یا امریکہ نے یا آسٹریلیا نے یا جدید ملکوں نے یا افریقہ کے ان ممالک نے جن کی زبان انگریزی ہے, ان سب شبہات کا ازالہ کریں. شبہات کا ازالہ کا معنی یہ ہے کہ ان کو دور کریں, لڑیں نہیں. یہ نہ کہیں کہ تم حضور پر اعتراض جو کر رہے ہو, یہ لڑائی کا پہلو ہے. لڑائی کا پہلو نہیں, جو دعوت کا پہلو ہے. دعوت کے کام میں یہ سکھایا جاتا ہے کہ دعوت اس طرح پیش کرو جس طرح دعوت کا حق ہے. لڑائی سے کبھی دعوت نہیں پھیلتی. ہم ایک پیسفل سٹیزن کے طور پر اپنے آقا کی غلامی کا ثبوت دیں تو انشاءاللہ العزیز اب بھی کوئی ایسی بات نہیں کیا مایوس ہوں. میرا خیال ہے کہ میں نے اپنی پریشانی کی وجہ جو ظاہر کر دی. میں خود شرمندہ ہوں, شرمندگی محسوس کروں. یا اللہ, ہوا کیا کہ اب تک ہم اسی طرح رہے جس طرح کے مزدوروں کے طور پر آئے تھے کہ فیکٹریاں کن کی ہیں, مال کن کا ہے. اللہ تعالی نے ہمیں موقع بھی دیا کہ مسجد بھی بنائی, نمازیں بھی ہم نے پڑھی, رمضان آیا تو رمضان میں تراویح بھی شان کے ساتھ پڑھی, عیدیں آئیں تو عیدیں بھی پڑھی. لیکن آقا کی غلامی سے, آقا کی غلامی پر جو توق ہمارے گھروں میں تھا, اس میں وفادار کتنے ہیں جنہوں نے کبھی اس بات کو اٹھایا بھی ہو؟ میری بات کو برا تو نہیں منا رہے ہیں؟ نہیں تو میں چھوڑ کر کہہ دوں کوئی موضوع بیان کر دیں. بہت مناسب بات. یہ بات مجھے بار بار جو میرے ذہن میں کٹ گئی نا, وہ کیوں کہ مسلمانوں کا عروج جو ہے, مسلمانوں کا عروج, عروج کا معنی اپ لفٹ اینڈ پروگرس, یہ عروج ہے کہاں؟ بھائی عروج کا معنی بلندی, سر بلندی. تو اسلام کا عروج ہے کہاں؟ شاید میرا سوال آپ سمجھ گئے ہوں گے. تو یاد رکھو, اسلام کا عروج اس صورت میں ہے جس میں معراج کا بیان تھا. سورہ بنی اسرائیل کے ہم اختتام پر پہنچ رہے ہیں. آج کے درس میں بھی وہی آیتیں سیاق و سباق کے ساتھ آئی ہیں. تو قرآن پاک میں
سارا کلام اللہ کا اور اللہ کلام نور ہے، نور ہے اور یقیناً نور ہے. تاہم جو ترقی ہے، ترقی یعنی اوپر ہونا، میرا تو جو معراج ہے، معراج، معراج کا معنی کیا؟ اوپر جانا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی اوپر لے گیا کہ نہیں؟ ہم نے معراج کا واقعہ کئی جگہ پڑھا سنا ہوگا، تو وہ کس صورت میں ہے؟ اسی صورت بنی اسرائیل میں معراج کا واقعہ ہے. اس میں سورہ بنی اسرائیل میں، اب ہم سورہ بنی اسرائیل کے آخر میں پہنچ رہے ہیں، تو میں اس طرف آپ حضرات کو توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ معراج جو اللہ تعالیٰ نے حضور کو اٹھایا، تو اس میں آپ یہ جانیں پورا اسلام کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح اٹھایا، وہ اب آیتیں آئی ہیں اور آج وہی تلاوت آپ کے سامنے ہوئی ہیں. مثلا میں ہمیشہ بات کرتا ہوں نرم لہجے میں اور نرم الفاظ میں، اپنا اپنا ایک ذوق طریقہ ہوتا نا، لیکن آج میں اپنے لہجے کی بجائے قرآن کے لہجے میں کوئی بات کروں گا، اور قرآن کا لہجہ اس میں بڑا سخت ہے. اگر میں اپنے اس عادت سے ہٹ کر جاؤں تو میں اس میں خوشی محسوس کرتا ہوں کہ ہم نے قرآن کا جو حق جو ہے نا، اس کی روشنی بات کی. اللہ تعالی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اتارتے، جو شان اس کی اس صورت میں بیان کی، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین، اور ہم قرآن کو اتار رہے ہیں کس طرح کہ یہ فرمایا وننزل من القرآن، ہم قرآن کو اتار رہے ہیں کس طرح کہ جس سے روگ کا معنی غلط فہمیاں، روگ کا معنی ہوتا ہے غلط فہمیاں، کج فہمیاں جوڑی ہیں وہ ختم ہو، کج فہمیاں ختم ہو. نزلوں میں قرآن ہے ہم وہ اللہ تعالی فرماتے ہیں ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین، کہ جس کے ساتھ جس سے روگ رفع ہوں اور اللہ تعالی کی رحمت ایمان والوں کے واسطے. یعنی سنو اس آیت کا یہ کا مفہوم کہ قرآن بشارتیں سناتا ہوا باطل کو کچلتا ہوا آگے بڑھا ہے. یہ لفظ جو ہے میں نے کہا یہ قرآن کا لہجہ ہے کہ باطل کو کچلنا. کچلنا کسے کہتے ہیں؟ کچلنا کہتے ہیں کہ نی پاؤں تلے سے کچلنا. یہ لفظ بڑا سخت ہے نا. میں اپنی زبان میں بات کرتا تو میں کہتا ہوں شبہات کو دور کرنا، غلط فہمیوں کو دور کرنا، یہ زبان ہے میری. مگر قرآن پاک جو ہے وہ اس طرح اس مضمون کو بیان کرتا ہے کہ قرآن پاک کس طرح آیا، قرآن پاک کس طرح آیا تو بشارتیں سناتا ہوا باطل کو کچلتا ہوا آیا. آپ حیران ہوں گے کہ یہ اس نے کس طرح اسلام نے باطل کو کچلا. باطل سے مراد نظریات ہیں، انسان نہیں، افراد نہیں. جو شخص سمجھے کہ باطل سے مراد یہاں ابو جہل ہے یا ابو لہب ہے، یہ تو افراد تھے، افراد. لیکن اصل باطل سے مراد ہیں
انسان کی سوچ، نظریات، خیالات، وسوسے، وہمات، شرک احساسات، یہ جو ہیں یہ ہے اصل باطل. تو اسلام آیا اور قرآن آیا باطل کو کچلتا ہوا. ماشاءاللہ دین کو جاننے والے جو ساتھی بیٹھے ہیں ان کو پتہ ہے، کوئی چیز ماری جائے نا سردی سے پتھر مارا جاتا ہے، پتھر یا میرے پاس کوئی لفظ نہیں آ رہا، زور سے جو چیز ماری جائے اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں قذف، قاف زال فا، قذف. قذف کا معنی کیونکہ الحمدللہ علماء کی اچھی تعداد ہے نہیں تو قرآن پاک سننے والے بھی اتنے تجربات میں بار بار سن چکے ہیں، تو عربی زبان میں قذف کا معنی ہوتا ہے پھینکنا، اوپر سے مارنا. اب اللہ تعالیٰ قرآن میں اللہ تعالیٰ یک سے وہ بالحق علی باطل، باطل پر اللہ تعالیٰ یک سے وہ پتھر پھینک رہا ہے. یعنی جو غلط نظریات ہے عربوں کے، جو غلط نظریات ہے دنیا کے، جو وہمات تھے، جو دماغوں کے غلط افتاد ان کی تھی، ان کو کہتے ہیں باطل. افراد کو نہیں، ابو جہل کو نہیں، ابو لہب کو نہیں ہم کہہ رہے. اصل انسان کا دشمن کون ہے سب سے بڑا؟ یہ وہمات، یہ دماغ کے چکر، دماغ کے وہمات، یہ انسان کے دشمن ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ان اللہ تعالیٰ کیا یکذب بالحق علی الباطل، اللہ تعالیٰ مارتے ہیں باطل پر، فائدہ ہوا زاہق، اور اس طرح مارتے ہیں کہ باطل جا کر رہے گا، جا کر رہے گا. یا اللہ ایسی میں یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں کہ یہ یورپین قومیں کہتی ہیں کہ اسلام میں سختی ہے انسانوں پر کی گئی. نہ، میں نے اب اپنی تقریر میں ابو جہل اور ابو لہب وغیرہ اور ان کے ساتھیوں کے بارے میں کوئی سخت لفظ کہا ہے؟ حضور کو انہوں نے پیغمبر ہی مانا، مقابلہ کیا، تو میں نے پھر بھی ان کو یہ کہا یہ افراد ہے، انڈیویجولز ہیں، لیکن اصل وہ غلط نظریات ہیں جو ابو لہب کے دماغ میں تھے، جب ابو جہل کے دماغ میں تھے، شرک کے احساسات تھے. اب انسانوں کے ساتھ یہ سلوک کہ اپنی بچیاں پیدا ہوں تو ان کو دفن کر دینا، تو جس قوم کی ذہنی گراوٹ اتنی ہو تو اصل باطل تو وہ ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یک سے وہ پھینک رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی طرف سے پتھر باطل پر. میں نے بازر کی ہے کہ آپ یہ کہیں گے کہ جو میں پہلے درس میں زبان اختیار کرتا ہوں میں نے وہ زبان بدل کیوں لی. ہم نے چونکہ کالجوں میں پڑھا پڑھایا ہے تو ہم نے زبان وہی اختیار کیا جو ان لوگوں سے پائی تھی، نرم نرم نرم، پیسفلی، کسی کا دل نہ دکھے. تو ہم نے اسی کے مطابق کیا. تو میں نے کہا جب آج میں بہت پریشان تھا تو میں نے کہا آج تو میں قرآن کی زبان میں بات کروں نا. اور اللہ تعالی نے ایک مقام ہے کہ حق اس ہے فید مغ ہو، سورت انبیاء میں، سور انبیاء میں غالباً یہ لفظ ملیں گے فید مغ ہو، اس کا معنی ہے کہ دماغ کو بھی کوٹنا. جیسا یہ سڑک کوٹنے والا انجن ہوتا ہے نا، تو سڑک کوٹنے والا انجن جب چلتا ہے سڑک پر تو اس کے بارے میں فجد مغو ہوں،
کہ وہ پتھروں کو پاؤں اپنے وہ کیا ہوتا ہے بڑے یہ سڑک اونٹے والے انجن کے آگے جو بڑے بڑے لگے ہوتے ہیں نا رولر بھائی تو وہ اس طرح چلتا ہے کہ نیچے پتھر والا تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ دکاخ کوٹا جا رہا ہے کوٹا جا رہا ہے فجر مغو فائدہ کہ حق اس طرح باطل کو مٹائے گا کچل کے رکھ دے گا لیکن باطل لابھ ہے غلط نظریات کا انسانوں کا نہیں کافر انسان آپ کی ہمدردی کے منہ سے کہیں کہ آپ ان کو ان خیالات سے نکالیں ان وہمات سے نکالیں پریشانیوں سے نکالیں اب یہ تین مقامات پر یہ مضمون ایک اس صورت میں بنی اسرائیل میں اور ایک مضمون جو ہے اس کا سورہ السبا میں اور تیسرا یہ مضمون جو ہے یہ سورت انبیاء میں تو ان تینوں مقامات کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں آپ کے سامنے یہ بات کہہ رہا ہوں سنیے جب پہلے ہم نے یہ بات سمجھی کہ قرآن پاک آیا کس طرح بشارت سناتا ہوا باطل کو کچلتا ہوا آ پہنچا بس سمجھ لو کہ دین حق غالب آ کر رہے گا بشارتیں سناتا ہوا اور باطل کو کچلتا ہوا تو یہ بشارتیں بشارت کا کیا معنی ہوتا ہے بھائی بشارتیں سناتا ہوں بشارت میں گڈ ٹائڈنگز بشارت کا معنی ہے گڈ ٹائڈنگز تو بشارتیں سناتا ہوا اور باطل کو کچلتا ہوا آگے آئے گا تو بشارت کا کیا معنی اب تو ہم ان کو بشارات سمجھ لیتے ہیں نا لیکن اس وقت جب بشارتیں سنائی گئیں تو مشرکین ہنستے تھے صحابہ پر ہنستے تھے کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں وہ بشارتیں کیا تھی ادھر مشرکین مسلمانوں پر سختیاں کر رہے ہیں حضور بھی طائف کے میدانوں میں اور بازاروں میں چل رہے ہیں تو پتھر پھینک رہے ہیں تو یہ مسلمان پتھر کھا بھی رہے ہیں اور ساتھ ساتھ پیغمبر سے یہ بھی سن رہے ہیں کہ ہم کیسر پر فتح پائیں گے ہم کسرا پر فتح پائیں گے اس ملک پر تو وہ ہنستے تھے کہتے ہیں کیسے بولے ہیں یہ کیسے بولے ہیں ہم تو ان کو امن کے ساتھ بازاروں میں بستیوں میں چلتا پھرتا بھی نہیں دیکھ سکتے ہم تو ان کو مجبور کر چکے کہ مکہ سے نکلیں اور رات کی تنہائیوں میں چھپتے چھپاتے یہ نکلے اور خواب کیا دیکھتے ہیں کہ مصر پھوتا ہوگا شام پھوتا ہوگا یمن پھوتا ہوگا فلاں ہوگا اتنا مذاق اڑاتے تھے کہ دیکھو نئی بات سمجھا رہی ہے یا نہیں تو یہ ہے قرآن آیا کس طرح قرآن سے بھی نہیں کہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ قرآن آیا احکام دینے کہ یہ کام کرو یہ نہ کرو واٹ ٹو ڈو اینڈ واٹ ناٹ ٹو ڈو دیز آر سبجیکٹ آف قرآن کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا اس لیے آیا قرآن نے بے شک احکام بھی دیے کمانڈمنٹس بھی دیے لیکن زیادہ ذہن کی جو شیطانی وسوسے تھے خیالات تھے تصورات تھے ان سب کو ہٹانا مٹانا یہ کام تھا اس کا میں اپنی طرف سے بات کو بہت سہل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور یہ کوئی ایسی مضمون نہیں ہے جو مشکل ہو اور میرا خیال ہے کہ آپ کے ذہن میں یہ بات اتر رہی ہوگی اللہ آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے تو اب دونوں لوگ یاد رکھیں قرآن آیا بشارتیں دیتا ہوا باطل کو کچلتا ہوا اور حیران کن درجے میں اب دو باتیں
دو نہیں بلکہ ایک ہی. بھائی دیکھو میں تو بات کر رہا ہوں, آپ بھی میری بات کی کوئی تائید کرے نا کہ میں صحیح کر. آپ بتائیں کہ کوئی یتیم جس کا باپ بھی سر پر نہیں, کوئی یتیم جو اس طرح بے کسی کے ساتھ اس کو مکہ سے نکالا گیا, کیا وہ چند سالوں کے اندر اندر اسی ملک پر مکہ پر وہ فاتحانہ طور پر داخل ہوا یا نہیں؟ بھائی یہ تو آپ مانتے ہیں نا. تو کوئی ایسا بےکس یتیم جس کے پاس کوئی دولت نہیں, باہر کے کسی ملک کے سازش نہیں, کہیں سے اسے کوئی مدد نہیں لینی, لیکن جو آیا جب مدینہ پہنچا تو اسی مدینہ میں, مدینہ پہنچنے کے بعد اس نے جنگ بدر میں وہ نقشہ دکھایا, احد میں وہ نقشہ دکھایا اور خندق میں وہ نقشہ دکھایا کہ دوسرے مسلمان دنیا کی قوم بن گئے. یہودی پھر یہاں سے نکلے, خیبر پہنچے, وہاں سے ان کو دبایا. اب جب لڑائیاں ہوتی تھیں جنگ بدر کی, جنگ بدر جب ہوئی, احد کی لڑائی ہوئی, تو اس وقت کیمپ دشمنی کے کون کون سے تھے؟ کیمپ دشمنی کے جیسے مکہ اور مدینہ. مکہ کن کا تھا؟ ان دنوں جب بدر کی لڑائی لڑی تو مکہ کن کا تھا؟ مشرکوں کا. اور مدینہ کن کا تھا؟ مسلمانوں کا. تو یہ دونوں مرکز تھے نا, ادھر مکہ ادھر مدینہ, اور یہ لڑائیاں لڑی گئیں. اچانک حضور کو اللہ نے خواب دکھایا, حضور نے اپنے صحابہ کے سامنے جب بیان کیا اللہ تعالی کے نام پر کہ پیغمبر کا خواب بھی وہی ہوتا ہے, اللہ تعالی نے پیغمبر کو خواب دکھایا اور آپ نے وہ خواب سنایا مسلمانوں کو, مسلمانوں ہم مکہ میں داخل ہو رہے ہیں امن کے ساتھ. ادھر لڑائیاں ہیں کہ مدینہ مسلمانوں کا اور مکہ مشرکوں کا, اور اسی اثنا میں چند سالوں بعد پیغمبر کہتا ہے مجھے اللہ نے نقشہ دکھایا ہے, مسلمانوں تم داخل ہو رہے ہو حرم شریف میں, لقد خلونا المسجد الحرام, تم کعبہ میں داخل ہو رہے ہو, کعبہ میں داخل ہو رہے ہو, لقد خلونا المسجد الحرام انشاءاللہ آمنینا, اور امن کے ساتھ, تمہیں کوئی مارنے والا نہیں ہے, تمہیں کوئی نکالنے والا نہیں, لقد خلونا المسجد الحرام انشاءاللہ آمنینا محلقین رؤوسکم. تو اب وہ لوگ جو ستم زدہ تھے جن کو نکالا گیا تھا, جب ان کو انہوں اللہ نے بتا دیا کہ تم داخل ہو رہے ہو, تو یہ بشارت ہے یا نہیں؟ گڈ ٹائڈنگ ہے نا. اب جب مسلمان بڑھے پھر, کہ پہلے تو وہ آتے تھے لڑنے کے لیے, بدر میں مکہ سے وہ آئے, احد میں مکہ سے آئے, خندق میں مکہ سے آئے, پہلے وہ آتے تھے, اب ہم جا رہے ہیں. یہ ہے قرآن آیا, کس طرح آیا, بشارتیں دیتا ہوا, تم یہ بھی پاؤ گے, یہ بھی پاؤ گے, یہ بھی پاؤ گے, یہ بھی پاؤ گے, اور باطل کو کچلتا ہوا آیا. وہ یتیم نے جس کے پیچھے خدا کی ذات تھی پھر کچل کے رکھ دیا نہیں باطل کو. اب حضور داخل ہو گئے مکہ میں, جب بھی داخل ہوئے, جب داخل ہوئے مکہ شریف میں تو کیا, کعبہ میں داخل ہوئے تو کعبہ کے اندر 360 بت تھے. یہ 360 کیا ہے؟ ساری دنیا سال کے کتنے دن ہوتے ہیں؟ 365 ہی تھا نا,
پیدل چلے. اب 360 بوتیں, اس کا معنی یہ کہ پوری دنیا ہی اس میں جمع ہے 360. تو اللہ تعالی نے موقع دیا کہ آمنہ کا لال پھر کس شان کے ساتھ داخل ہوا. حضور کے ہاتھ میں چھڑی تھی, چھڑی اسٹک, یعنی وہ لڑنے والی چیز نہیں, صرف ہلانے والی لکڑی, معمولی چھڑی. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 360 بدھ جو تھے, اب 360 تو بڑی گنتی ہے نا, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آہستہ آہستہ نہیں, یعنی ایک ایک بت جو نا اس کے اوپر چھڑی لگاتے جاتے, چھڑی لگاتے جاتے, جلدی جلدی چھڑی جاتے تھے, اور ہر بت جو ہے وہ آؤں گرتا تھا آؤں, یعنی سارے بت ایک ہی طرز میں گرے. معلوم ہوا کہ گرانے والا اللہ تھا, ورنہ جب گرایا جائے تو کوئی ادھر گرتا ہے کوئی ادھر گرتا ہے نا, کامن سینس کیا کہتی ہے کہ جب گرایا جائے تو کوئی ادھر کوئی ادھر گرے گا نا. لیکن حضور جلدی جلدی 360 جو گرائے, ہر ایک بت اس طرح گرا آؤں دے منہ, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر یہ آیتیں تھیں, یہ مضمون جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا, مضمون جو میں نے بیان کیا, کیا جا الحق و زہق الباطل, جا الحق و زہق الباطل, ان الباطل کان زہوقا. حضور کی زبان پر اس وقت یہ دو آیتیں, ایک یہ آیت اور دوسری سورہ سبا کی آیت, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر یہ, اور بت سارے گرتے گئے. تو جن لوگوں نے بت گرتے دیکھے, جن مشرکین مکہ نے بت گرتے, اور کس کے ہاتھوں گرے, ایک یتیم تھے جس کے پیچھے کوئی سلطنت نہیں, تو یہ اسلام کی صداقت کا ایک وہ نشان تھا کہ حق آیا, بشارتیں دیتا ہوا اور باطل کو کچلتا ہوا. یہ سخت زبان جو ہے اس میں اللہ تعالی نے پھر یہ بھی فرما کہ یکذب الحق, اللہ تعالی حق کو مارتا یکذب, جس طرح کسی پر کوئی چٹان مارنی ہو نا, کوئی گولا مارنا ہو, گولا مارنا ہو, اس کو کہتے ہیں یکذب. اب قرآن کہتا ہے یکذب اس طرح آیا, اور فید مغو جس طرح یہ اس کو کوٹنا ہوتا ہے, میں نے مثال دی تھی سڑک کوٹنے والے انجیر کی طرح, اس طرح آئے گا. یہ اللہ کی کتاب میرے سامنے ہے, میں کوئی خطابت میں یا تقریر کے وجہ سے یہ مضمون آپ کے سامنے سر نہیں لا رہا, تقریر کے لیے مضمون اپنے پاس جو دلائے وہ اپنے مضمون ہوتے ہیں, یہ میں نے آج اپنی زبان میں نہیں قرآن کی زبان میں بات کی ہے. اور میں یہ دیکھتا تھا کہ ہم پر بھی اس میں ایک ذمہ داری آتی ہے اس ملک پر, کہ اس ملک میں جو ہم آئے ہم چھوٹے ہیں, ہم غریب ہیں, ہم فیکٹریوں والے ہیں, ہم مزدوری کرنے والے آئے ہیں, لیکن امت تو حضور کی ہے نا, آقا تو ہم چھوٹے ہیں پر آقا ہمارا بڑا ہے, ہم کمزور ہیں لیکن دین ہمارا جو ہے وہ مضبوط ہے, ہماری تاریخ روشن ہے. اس لحاظ سے آپ نے آقا کی غلامی کا کیا حق ادا کیا ہے؟ یہ بڑی بڑی بلڈنگیں بنا لینا یہ کوئی کمال نہیں, محمد عربی کے مشن کو چلانا یہ عربی ہے. ہمارے شیخ و تفسیر حضرت مولانا احمد علی صاحب لاہور والے کہا کرتے تھے, ایک عجیب جملہ مجھے یاد آ گیا, کہتے ہیں آج دنیا میں مسجدیں, آج دنیا میں مسجدیں بڑی بڑی, آج دنیا میں مسجدیں پکی ہیں, آج دنیا میں مسجدیں پکی ہیں پر امام کچا ہے. اس وقت مسجدیں جھونپڑیوں میں سے بنی تھی, جھونپڑیوں کی شکل میں, جس طرح
تبلیغ والے ایسے حلقوں میں پہنچ رہے جہاں کوئی مسجد نہیں, تو کہا چلو مصلی بنا لو اللہ کے نام سے شروع ہو جائے. ایسا کرتے رہے یا نہیں؟ اس لیے تو مولانا حمدی صاحب فرمایا کرتے تھے کہ مسجدیں کچی تھیں امام پکا تھا. مدینہ مربع میں آئے تو مسجد کچی نہیں بن گئی, امام پکا ہے. اب مسجد بڑی بڑی امام کچا ہے. وہ لوگ جو دین سے واقف ہی نہیں وہ دین کی رائے خود بتاتے ہیں, خود بتاتے ہیں کہ ہمارے علماء اس طرح پا چلے ہیں. تو مولانا صاحب رحمۃ اللہ پر اللہ کرون ہم نے فرمائے فرمایا مسجدیں پکی ہیں امام کچا, اور امام مسجدیں کچی تھی امام پکا. تاہم مسلمانوں میں یہ بات کہہ رہا ہوں کیوں, اس لیے کہ یہ سور معراج والی ہے, سور بنی اسرائیل, اس میں یہ انتہائی طور پر اس بات کو اٹھایا گیا. اب یہ بھائی سمجھ آ رہی نا جی, تو اس وقت دنیا میں جو فساد پیدا ہوا ہے اس کی جڑ کون ہے؟ ڈرائی یور اٹینشن ٹو دیز ایونٹس آف دی ورلڈ. اس وقت دنیا میں اتنا فساد ہے, یورپ میں پورے میں بلکہ پوری دنیا میں ملک آپس میں اس طرح کشمکش کشمکش, معلوم نہیں کہ کسی وقت کیا ہو جائے. تو فساد اس وقت سارا کس کا ہے؟ میں چونکہ سیاسی آدمی نہیں تو سیاسی زبان میں بات نہیں کہتا, لیکن سادہ زبان میں تو کہہ دیتا ہوں نا, سارا فساد اس وقت اسرائیل کا ہے. اسرائیل ایسے وقت میں بنا جب پاکستان بنا نا, انہی دنوں اسرائیل بنا. تو اسرائیل جب بنایا گیا اور عربوں کے ملک میں ایک ملک داخل کیا گیا اپنا, اور اس وقت بڑی طاقتوں نے کہا کہ ہے تو چھوٹا ملک لیکن اسی طاقت اتنی بنا دو کہ سارے عرب مل کر بھی اس کو نہ مٹا سکے. تو سارے عرب ملک جن کی تاریخ بڑی روشن تھی, کیا مصر کی تاریخ روشن نہیں تھی اور ملکوں کی نہیں تھی؟ تو جو ملک عرب تھے اور ان کی بڑی اچھی تاریخ تھی مصر کی شام کی, یہ سارے مل کر بھی اسرائیل کو کمزور نہ کر سکیں, اس کو اتنا بنا دو. تو اب اسرائیل ایک تھا تو چھوٹا ملک نا, لیکن مصیبت بنا دو سب کے لیے. تو سب سے زیادہ خطرہ کہاں ہے, خطرہ کس سے ہے؟ اسرائیل سے. اور یہ جو ہے کہ باطل کو کودتا ہوا گا, یہ سور بنی اسرائیل ہے. سور بنی اسرائیل میں یہ مضمون آیا ہے. میں حیران ہوں کہ عالمی طور پر کیا چاہیے کرنا, یا اللہ یہ مضمون اسی میں آنا ہے جس میں بنی اسرائیل کا اس نام پر صورت ہے. اور آپ کو پتا نا, یہ تو پہنچے ہیں نا چاند پر, اب پرواز کرتے ہیں. پرواز جب کرتے ہیں کہ ادھر ہم چاند تک پہنچ گئے, چاند تک پہنچ گئے, اور بہت فخر کرتے ہیں کہ ہم پہنچے ہیں. تو وہ تو آج کر رہے ہیں نا, لیکن ہمارے آقا نے تو 1500 سال پہلے ہی کہا کہ میں آگے سے ہوا آیا ہوں, میں آگے سے ہوا آیا ہوں. عروج عالم خاکی سے انجم سے میں جاتے ہیں, عروج عالم خاکی سے انجم سے میں جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے. یہ تو آپ پہنچ رہے ہیں, اور ہمارے آقا نے جس کا غلام ہے پہلے سے آواز لگائی تھی وہاں پہنچنے کی. تو ہم مسلمانوں پر اوپر ان کا جانا کوئی تعجب ہوا, کوئی حیرانی ہوئی ہے؟ نہیں. کیوں؟ ہمارا دماغ پہلے سے میچور ہے نا کہ جا چکے. اور تم آج جہاں پہنچ رہے ہو, ہمارے آقا 1500 سال پہلے آگے ہوئے. حضور کی شان بیان کریں
تو پھر ربیع الاول میں سجدہ ہے کہ ربیع الاول آ رہا ہے, اور بجائے اس کے کہ مسلمان یہاں آ کر ربیع الاول میں یہ کام کرتے کہ حضور کی سیرت پر جو چھینٹے گرائے گئے ہیں, شبہات ڈالے گئے, ایک ایک کو ظاہر کرتے شرافت کی زبان سے, لڑائی کی زبان سے نہیں, شرافت کی زبان, بجائے اس کے یہ کام کرتے. اب مسلمان کدھر لگا دیا گیا, مسلمانوں کدھر لگا دیا, جو ہی ربیع الاول آتا ہے نا تو مسلمانوں کو کہ بھائی بچے یہ اونٹنیاں بنا کر اس کے اوپر چڑھیں اور جھنڈیاں لگائیں اور یہ خوش کر خوش کر خوش. اور آتے جاتے ہم نے دیکھا پاکستان میں بچے جو ہے نا ہر جانے والے کو مانگتے ہیں, بھائی کہاں کے لیے مانگ رہے ہیں, کہاں کے لیے, کہ ربیع الاول نا ہم نے یہ کرنا ہے, اور جو نہ دے اس کو کہتے ہیں اس کے عقیدے صحیح نہیں, بابی ہے, یعنی کوئی بات ہی نہیں سنتا کر گیا. یعنی اگر سر کو پیٹنا جائز ہوتا تو میں دل تک کرتا تھا اس قوم پر سر پیٹے, لیکن حضور نے منع فرمایا, من ضرب الخدود شکل جو بابا داب داب الجاہلیت, کہ یہ جاہلیت کے کام ہیں, یہ جاہلیت کے کام ہیں, یہ پیٹنا وغیرہ. بھائی ایک ہی فرقے کو ہم حق دیتے ہیں کہ جتنا پیٹنا ہے تم پیٹو محرم میں, بس ہم ان کو بھی روکتے نہیں پیٹنے سے, ہم کہتے ہیں ہمیں نہ کہو پیٹنے کا, بس ہمیں نہ کہو, ہم تو اپنے نہیں کہتے نا, تم پیٹتے رہو. بغیر میں نہایت پریشان تھا کہ میں آج میں کوئی درس دوں یا نہ دوں, لیکن سورۃ بنی اسرائیل کا یہ جو مضمون ہے اب سنیے کہ قرآن آیا بشارتیں دیتا ہوا اور باطل کو کچلتا ہوا, کوئی بھی اب قرآن پاک کی میں جو کام کرنے کے ہیں نا کہ یہ کرو یہ نہ کرو, وہ سارے 500 کے قریب ہیں, 500 کے قریب ہیں, اور قرآن کی آیتیں 6,000 6,500 کے قریب ہیں. تو باقی آیتیں کیا کہتی ہیں کہ قومیں کس طرح اٹھتی ہیں, کس طرح گرتی ہیں, کس طرح مرتی ہیں, کس طرح مرتی ہیں, ہیج قوم میرا خدا رسوا نہ کر تابرے صاحب درے عام نامد بدرد. اللہ کے بندو کچھ خیال کرو کہ اللہ تعالی یہ فرمایا کس طرح حق آیا. اب فرمایا تیسری بات کہی کہ یہ رحمت ہے مومنین کے لیے. قرآن پاک کیا ہے؟ شفا ہر وہم سے, شفا ہر شک سے, شفا ہر وسوسے سے, ان چیزوں سے قرآن شفا دیتا ہے. تو اب ہم جب کہتے ہیں نا بھائی یور تھنکنگ از رونگ, تمہاری سوچ غلط ہے, تو جب ہم کہتے ہیں تو سوچ ہوگا نا غلط ہے, لیکن سوچیں غلط ساری ختم ہوتی ہیں اگر قرآن کو پڑھو. قرآن صرف یہی نہیں کہتا نماز پڑھو روزے رکھو, قرآن پاک ان وسوسوں کو دور کرتا ہے جس سے دماغ خراب ہوتے ہیں. ایسی ایک آزاد فضا بنے کہ تم سوچ سکو. یہ لوگ جو دعوت میں نکلتے ہیں, یہ کم از کم میں ایک کوئی تلقین نہیں کر رہا لیکن بتا رہا ہوں کہ جب دعوت کے لیے نکلتے ہیں کوئی 3 دن کے لیے کوئی چلے کے لیے, تو ان کو ایسا خالی موقع ملتا تھا کہ گھروں سے فارغ ہو کر, گھروں سے بے فکر ہو کر آئے چند دن تک ایک جگہ رہے, تو سوچنے کا موقع ملتا ہے سوچنے کا. لیکن یہاں اتنے کاموں میں لوگ مصروف ہیں کہ جب بھی دعوت والے آئے کوئی آن کر کہہ رہے ہماری بات سن لو دین کی, تو ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے, ہمارے پاس وقت ہی نہیں, اور کم از کم کوئی وقت تو نکال لیا کرو نا دین کے سمجھنے کے لیے. ان کا کام تو بڑا ہے کہ 3 دن کے لیے نکال جاتے ہیں, تو ہمارا کام تو چھوٹا ہے نا. میں جو آپ کو درس کے لیے بلاتا ہوں
اور اپنی دکھی داستان بھی سنا دیتا ہوں. کئی لوگ کہتے ہوں گے کہ نہیں جی ہم تو مسئلہ سنا دیں مسئلہ سنا دیں, تو یہ دکھ کی داستان نہ سنائیں. سب مجبور ہو کر کہتے ہیں دل ہی تو نہ سنگ و خشت, کہ دل ہمارا پتھر تو ہے ہی نہیں, وہ بھی گوشت کا ٹکڑا ہے نا. دل ہی تو نہ سنگ و خشت, دل پتھر تو نہیں اینٹ نہیں, در سے باہر نہ آئے کیوں. تو انسان بھی آخر رو پڑتا ہے, دل ہی تو نہ ہے سنگ و خشت, در سے باہر نہ آئے کیوں, روئیں گے ہم ہزار بار, کوئی ہمیں ستائے کیوں. اب یہ جو ہے قرآن پاک جائے اس کے آخر میں کہا ولا یزید الظالمین الا خسارا, کہ کافر جو ہیں ظالمین جو ہیں ان کو کہا کہ ان کو اور خسارہ ہوگا. تو خسارہ کن کو ہوگا؟ خسارہ کن کو ہوگا؟ قرآن آپ کے سامنے ہے, لفظ وہی رکھیں قرآن کا, ولا یزید الظالمین الا خسارہ, اور ان ظالمین کو ہی اور نقصان پہنچے گا. ظالمین کو تو ظالمین کہا, کافرین تو نہیں کہا. کافروں کو نقصان پہنچے گا یہ نہیں کہا ظالموں کو. وجہ کیا ہے کہ ملک کفر سے باقی رہ سکتا ہے, ظلم سے باقی نہیں رہتا. کوئی شخص کافر ہے سزا دینے کے لیے آخرت میں خدا سے پائے گا. حق کی بات نہیں سنتا, علماء کی بات نہیں سنتا, دین کی بات نہیں سنتا, آخر پکڑا جائے گا. کیا اللہ سزا دینے کے لیے کافی نہیں؟ تو سزا وہ دے گا. تم کیوں منصوبے بناتے ہو اس کو سزا دینے کے؟ تو کفر سے ملک رہ سکتا ہے, سوسائٹی رہ سکتی ہے, ظلم سے نہیں. ظلم جہاں بھی آیا, ظلم جہاں بھی آیا, اسلام نے ظلم کے خلاف جنگ کی ہے, کفر کے خلاف نہیں. کفر کو زائل کرنے کی کوشش کی, سمجھانے کی کوشش کی, تلقین کی. جس طرح دعوت کے میں نرم زبان اختیار کی جاتی ہے وہی زبان ہے, زبان وہ اختیار کی ہے نا. لیکن یہ جو ہے جو ظلم, تو یاد رکھو اس کے لیے کہ یہ یزید اور حسین کا مار کا بھی گزر محرم گزر, تو وہ کفر اسلام بھی تھی یا ظلم اور صداقت کی تھی؟ بھائی یزید کا مار کا کفر کا تھا یا ظلم کا؟ اس نے یا حجاج بن یوسف نے جو عبداللہ بن زبیر سے کیا, وہ مار کا کفر اسلام کا تھا یا ظلم کا تھا؟ یاد رکھو کہ جن لوگوں نے چھوٹے ہتھیاروں کے ساتھ ظلم کر کے حق کو دبانے کی کوشش کی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اس کو رہنے نہیں دیا, پھر اس کو رہنے نہیں دیا. ظلم کسی پر بھی نہیں, تمہارے پاس کوئی یتیم آئے, کوئی بچہ آئے, کوئی مسکین آئے, ظلم نہیں کرنا. کسی مانگنے والے مسکین کو کوئی دے سکو نہ دے سکو, آپ کی مرضی ہے, کوئی مجبور نہیں آپ کو کرتا. لیکن زیادتی کسی پر نہیں کرنی. اما سائلا فلا تنہر, جو سوالی آئے اس کو جھڑکو نا, کہ جو بات کرے آپ جھڑک کر کہو, لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ نہیں اما سائلا فلا تنہر. ظلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند نہیں کرتے جس نے بھی کسی پر ظلم کیا. اب ظلم کے کئی پیمانے ہیں نا. اگر چھوٹی بات یہاں کے حالات کے متعلق کہہ دوں تو اس کو برا نہیں بنانا. اگر کوئی شخص کسی سے قرض لیتا ہے اس نیت کے ساتھ کہ بھئی قرض واپس کون دیتا ہے, اگر کوئی شخص کسی سے قرض لیتا ہے اور دل میں نیت ہے کہ واپس نہیں کروں گا, تو یہ ظلم ہے یا نہیں؟ خواہ دونوں ہی امیر ہوں, خواہ دونوں ہی دولت مند ہوں, لیکن اس نیت سے قرض لینا کہ واپس نہیں دینا, یہ ظلم ہے یا نہیں؟
تو ظلم اتنا، اب ان ملکوں میں بھی لین دین میں اتنا لوگ ظلم کر رہے ہیں کہ جب کسی کاروباری کو ذرا چھیڑو نا تو وہ پھر اپنی داستان سناتا ہے کہ میرا کاروبار یوں تباہ ہوا، اس نے دیا نہیں، اسے لیا اس نے نہیں دیا، اسے میں کوئی کسی کو پرٹیکولر نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن بات ٹھیک ہے یا نہیں؟ تو یاد رکھو من یعمل مثقال ذرہ، ذرہ بار اچھا کام وہ بھی اس کا انجام دیکھو گے، ذرا بھی برا کام اس کا بھی انجام دیکھو گے. اب اللہ تعالی نے جو بات کہی ہے وہ فرمایا کہ لا یزید الظالمین الا خسارا، کہ اب قرآن نے جو باتیں کی کہ قرآن بات رکو چلتا ہوا، اب ہم اگر قرآن کی یہ باتیں سنائیں کہ کس طرح آیا تو جو نہ مانے اور وہ ظلم کے لیے تیار ہو تو اب اس کو کیا ملے گا؟ جتنی اس کی برائی پہلے تھی نہ ماننے سے اس کی برائی بڑھ گئی نا، تو فرمایا کہ اس قرآن کی وجہ سے اس کو مصیبت نہیں. فرمایا قرآن دیتا ہے ماننے والوں کو اور خسارے میں ڈالتا ہے ظلم کرنے والوں کو. منطوق کلام چاہتا یوں ہو کہ جو نہیں مانتے ان کے سارے میں نہ دیتا ہے مومنین کو، مومنین کو، اور پھر مارتا ہے ظالمین کو. قرآن کو سمجھنے کے لیے جب تک قرآن کے اوپر کوئی وقت نہ لگاؤ، وقت نہ لگاؤ، یہ کوئی کہانی نہیں کہ لفظی ترجمہ کر دو. ایک آیت، اب مجھے ایک آیت کو سمجھانے کے لیے ہی اور کتنا بیک گراؤنڈ سارا بیان کرنا پڑا، دل تو یہ نہیں تھا، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جس طرح سارے فتنوں کی جڑ اسرائیل ہے، انسان کے سارے ذہنی وسوسوں کو زائل کرنے کے لیے سورہ بنی اسرائیل ہے. مسلمانوں کو اسلام کے مستقبل کی خبر دینا کہ تم تو اوپر والی کہو، اوپر اللہ والے، اللہ والے معراج کا عقیدہ ہے، معراج کا عقیدہ ہے. اور فرمایا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ، اور جب ہم کسی انسان کو آرام دیں ذرا آرزا، تو وہ اب ٹالنا جاتا ہے، کسی کو ذرا اچھے حالات دے دیں آرزا تو وہ ٹالتا ہے، کوئی بات آئے ٹالتا ہے. آرزا و ناب جانے بے، اور وہ بچاتا ہے اپنا پہلو. وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ، اور جب پھر اس کو کوئی تکلیف آ جائے کانا یوسا، تو پھر وقت وہ مایوس ہو کر لوٹتا ہے. یعنی انسان کو کوئی بھی سختی آ جائے تو برداشت کرنا نہیں آتی، اور اللہ تعالیٰ نعمتیں دے دے تو برداشت نہیں ہوتا. یعنی جس کو یہ دولت مل جائے اور وہ پھر غلطیوں میں پڑ جائے تو لوگ معلوم ہے کیا کہتے ہیں، دولت مل گئی، تجارت بہت بڑی کامیاب ہو گئی، لیکن اس نے اور بدماشیاں اختیار کر لی، تو لوگ عام طور پر کہتے ہیں کہ دولت برداشت ہی نہ ہو سکی، دولت جو اس کو پکائی سنبھالی نہیں جا سکی. کہتے ہیں کہ نہیں، تو دولت مل جائے سنبھالنا خوش قسمت کام ہے، اور انسان پر سختی آ جائے تو برداشت کرنا یہ بھی قسمت کام. ظفر آدمی جانیے نہ اس کو، نہ وہ کیسا صاحب ہے جسے عیش میں یاد، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا، تیش آ جائے تو خوف، یعنی ذرا کسی کے خراب ہو تو آرج گالیوں پر. اور ذرا اس کو عیش آ جائے تو آ جائے لنترانیوں پر. ظفر آدمی جانیے نہ اس کو، خاؤ کیا صاحب فام و زکا، جیسے شیر مجھے یاد نہیں آ رہا، دوسرا مثال یہ ہے کہ جیسے تیش میں یہ نہ رہا اور عیش میں یہ نہ رہا. ہم بات کو ختم کرتے ہیں اس جملے پر، کل اے میرے پیغمبر کہہ دو،
الو یا مولانا شاکرت ہی، ہر کوئی عمل کر رہا ہے اپنے ڈھب پر. وربکم عالم، تمہارا رب جانتا بمن واحد سبیلا کہ صحیح راہ پر کون ہے. وہ یسرون کا روح، اور روح کے بارے میں آپ سے پوچھتے ہیں، اس کا بیان پیچھے ہوا ہو گیا تھا. روح کے بارے میں پوچھتے کہ روح کیا ہے، تو صرف ایک بات کہہ کر میں بات ختم کروں گا، اور پھر دعا کے لیے ہم سب کچھ باتیں کر دیں گے. وہ کیا کہ پیغمبروں کی ساری تاریخ میں، آدم علیہ السلام سے لے کر آئے نوح علیہ السلام تک، اور نوح علیہ السلام سے پھر ابراہیم تک، اور سارے پیغمبروں کی تاریخ میں کسی پیغمبر سے یہ باریک علمی مسئلے نہیں پوچھے گئے. ہر پیغمبر کو یہ کہا کہ، ہر پیغمبر نے کہا کہ خدا کی وحی ہے یہ عمل کرو. انہوں نے کہا خدا تم ہی سے باتیں کیوں کرتا ہے؟ خدا نے تم جو کہتے ہو خدا نے ہمیں کہا، تو خدا تم ہی سے باتیں کیوں کرتا ہے؟ یعنی پیغمبر جو ہے وہ انسان اور بشر نہیں ہو سکتا. اس نے اگر بات کرنی ہو تو وہ فرشتوں سے بات کرے. تو یہ جو ارشاد فرمایا کہ پیغمبرو تم کہتے ہو کہ خدا ہم سے باتیں کرتا ہے، تم سے کہتے ہم سے کیوں نہیں کرتا؟ تو انکار کیا کس بنا پر کہ انسان کو ہم کیسے مان لیں گے پیغمبر ہے؟ اس کے لیے کوئی فرشتہ اترتا؟ اس قسم کی باتیں. اور پھر یہ کہ جب انسان مر گیا، قبروں میں چلے گئے، مٹی میں مل گئے، تو پھر کیسے اٹھائیں گے؟ من یو یل عظام و یا رمیم. اس قسم کے شبہات کافروں نے پیش کیے، پیغمبروں نے جواب دیے. پیغمبر اپنی بات کہتے رہے، کافر اپنی بات کہتے رہے، لیکن باریک علمی مسائل کسی پیغمبر سے پوچھے نہیں گئے. اب ایک ہی موقع ہے قرآن پاک میں جہاں یہ بتایا گیا کہ انتہائی باریک مسئلہ پوچھا حضور سے کہ روح کیا ہے. اب روح کیا ہے یہ ایسا ایک ڈیفیکلٹ سبجیکٹ ہے. بھائی روح کیا ہے، کوئی آسان مسئلہ ہے؟ تو یا سالونہ کا روح کہ روح کیا ہے. اب جنہوں نے پورا قرآن پڑھا ہے ان کو پتا ہے کہ کبھی کسی پیغمبر سے اس قسم باتیں نہیں پوچھی گئیں. باریک علمی مسئلہ کوئی ہے یا کوئی توک ہے؟ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو قرآن نے اتنا ہی جواب دیا کہ اس کے سمجھنے کا تمہیں حوصلہ نہیں. ما اوتی تم من العلم الا قلیلا. کہ روح کیا ہے اللہ جانتا ہے، اور اللہ کا رسول بھی پہچانتا ہے، کوئی مخفی چیز نہیں، لیکن تم میں سمجھنے کا حوصلہ ہی نہیں. یسالونک عن الروح قل الروح من امر ربی ما اوتی تم من العلم الا قلیلا. تو اب جب پوچھا گیا روح کیا ہے تو اس کا نہایت سادہ جواب وہ یہ ہے، آپ سے کوئی پوچھے نا کہ روح کیا ہے، آپ چونکہ مسلمان ہیں اور قرآن پاک میں یہ سوال آیا یسالونک عن الروح قل الروح من رب، تو ایک ہی بات کیا کر ذرا وہ فارغ ہو جائے. روح کیا ہے تو ایسا جواب ہے سادہ کہ آپ سب یاد کر لیں تو آپ کو جواب آ جائے گا الحمدللہ. اور جو کہا گیا تھا مودی تم میرا علم کلیلا، اسے تم نکل جاؤ گے، ایمان کا صدقہ اللہ تمہیں علم دے دیا. آج کی مدرس میں اگر یہی ایک سیکھ لو چھوٹا سا. اور میں امید کرتا ہوں کہ اگر اس کے بعد میں کہوں کہ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ریپیٹ کریں تو آپ ابھی اٹھ کر ریپیٹ بھی کر دیں گے. بالکل ٹھیک. سو روح کیا ہے؟ ایک ایسی چیز ہے جو باڈی کے اندر ہو تو انسان چلتا پھرتا ہے، کھاتا پیتا ہے، جب وہ نکل جائے تو دفن کر دیتے ہیں، چلتا پھرتا نہیں. سمجھا گئے نا؟ اب یہ جواب سارے دے سکتے ہیں کہ نہیں؟
ایوری ون آف یو از ان اے پوزیشن ٹو آنسر دس کوشچن کہ روح کیا ہے. ایک ایسی چیز ہے کہ انسان کے جسم کے اندر ہو تو انسان چلتا پھرتا کھاتا پیتا ہے, اور نکل جائے تو اس کو دفن کر دیتے ہیں, جلا دیتے ہیں, کچھ کرتے ہیں. آسان ہو گیا کہ نہیں؟ یہ آپ کو کیوں آ گیا؟ کیونکہ آپ حضور کے امتی ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ما اوتی تم علم الا قلیلا, یہ سوال کرنے والوں کے, یہودیوں نے یہ سوال کیا تھا, اور مشرکین مکہ کو بھی کہا کہ یہ جو کہتا ہے میں پیغمبر ہوں اس سے پوچھو روح کیا ہے, یعنی ان باتوں میں ڈال دو. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے حضور کو ایسا جواب دیا, کل اے میرے پیغمبر تو کہہ دو کہ ما اوتی تم علم الا قلیلا, تم میں سمجھنے کا حوصلہ ہی نہیں. تو پھر اللہ نے حوصلہ دے دیا تو آپ سب کو, آپ جتنے بیٹھے ہوئے ہیں اس مجلس میں, وہ یہ جواب دے سکتے ہیں کہ روح کیا چیز ہے. جس طرح بعض احادیث کی روشنی میں اللہ تعالی نے اللہ تعالی کو کہ حضور میں کہا کہ اے اللہ تو نے مجھے سر دیا جو میں زمین پر رکھ کر تجھے خوش کرنے کی آرزو رکھتا ہوں, تو نے مجھے سر دیا جس کو زمین پر رکھ کر میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں, اور اس میں دو عجیب سوراخ ڈالے, اس میں عجیب سوراخ تو چار ہیں پانچ, لیکن اس میں عجیب سوراخ ڈالے. عجیب مثلا دو حدیث میں جو آتا ہے نا کہ دو سوراخ تو ہیں یہ کان والے, کان کہتے ہیں دو, اور دو سوراخ یہ ہیں آنکھوں والے. اے اللہ ہم نے تیرے آگے وہ سر رکھا جس کو تو نے سر بنایا کہ تو نے دو سوراخ اس میں ڈالے, لیکن دونوں کی نو کیا ہے کہ اب کان ہے, کان کے اندر چیز جاتی ہے, آنکھوں میں جاتی نہیں, آنکھوں سے نکلتی ہے. اب جب آنکھ سے آپ کام کریں تو آنکھ کا فیلڈ کہاں ہے؟ باہر. بھئی آنکھوں سے باہر کی چیزوں کا ادراک کرتے ہیں نہیں, اور کان جو ہیں اس کے اندر وہ چیز اندر گئی, سما گئی, سنی گئی. اب یہ عجیب سوراخ ہے اللہ نے بنائے, عجیب ہیں دونوں سوراخ, یہ بھی اسی نے بنائے, یہ بھی اسی نے بنائے, لیکن شان ہر ایک کی اپنی. ان کو ایسا بنایا کہ ان کے اندر گنجائش رکھی, ان کو ایسا بنایا کہ باہر کی رکھی. سارے نظارے باہر کے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ نے اس پر جو فرمایا, میں ان بات پر خود بھی تھا کہ ارادہ تو تھا کہ آج بنی اسرائیل جو ہے نا, یہ اسرائیل کے بارے میں کچھ کہوں. تو دعا سے پہلے یہی مسئلہ بتاتا ہوں, یہی مسئلہ کہ آخری مارکا کن کا ہوگا جب دنیا ختم ہوگی نا, تو آخری مارکا کس کا ہوگا؟ آخری مارکے میں دو شخصیتیں بڑی ہیں, ہم دونوں پر یقین رکھتے ہیں. ایک دو نام لیتا ہوں, دو نام, دو شخصیتیں بڑی ہیں, ایک امام مہدی کی, امام مہدی کی جس کا انتظار ہے. مہدی کون ہے؟ بنو اسماعیل میں سے, بنو اسماعیل میں سے ابراہیم کی جو اولاد اسماعیل کے ذریعے آگے پھیلی, تو مہدی کون ہے؟ اسماعیل میں سے. اور عیسیٰ بن مریم جو اتریں گے وہ کون ہے؟ مریم کے بیٹے کون ہے؟ اسرائیل میں سے. عیسیٰ
اسرائیل میں سے، مادی اسماعیل میں سے، یہ دونوں جب ہوں گے آپس میں، ان میں دونوں کا آپس میں ملنا، اس پر دنیا کا خاتمہ ہوگا. جب تک اسرائیل کے مقابلے میں اسماعیلی کے پیچھے تم نہیں لگتے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام باوجود ہے کہ پہلے پیغمبر رہے، لیکن جب اتریں گے تو حضرت مادی ان کی عزت کرتے ہوئے کہیں گے کہ آپ نماز پڑھائیں، وہ کہیں گے نہیں، یہ عزت اللہ نے محمد عربی کے خاندان کو دی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ عزت اس امت کو دی ہے. تو پہلی نماز جو ہے وہ حضرت عیسیٰ پڑھیں گے مادی کے پیچھے، آگے وہ پڑھاتے بھی رہیں گے، کوئی عرض نہیں. تو امامت کفرہ کس کی؟ بولو، امامت کفرہ کس کی؟ اسماعیلیوں کی. اور آخر میں جب تک اسرائیل جو ہے وہ ان کے ماتحت نہ ہوں. تو یہ دونوں مادی اور عیسیٰ آپس میں لڑیں گے نہیں، تو دو ہیں. اب یہ کوئی طریقہ ہے کہنے کا کہ مرزا غلام کہتا ہے کہ مادی بھی میں ہی ہوں اور عیسیٰ بھی میں ہی ہوں؟ اور کوئی پوچھے بھی تو کیا ہے جو تو نہیں؟ پھر اس بات بات مسلمانوں کو جب تک کہ وہ ان احساسات پر نہ آ جائیں جو اللہ کی کتاب سکھاتی ہے، آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہوا کہ میں نے یہ چند باتیں کہہ دی ہیں. اور جو میسج ہے، پیغام جو ہے، وہ یہ کہ ربیع الاول آ رہا ہے، ربیع الاول آ رہا ہے. تو میں نے اس میں پہلے بھی ہم کرتے رہے ہیں، ایک اب پچھلے سال ہم نے اکیڈمی میں ختم نبوت کانفرنس جو کی، تو یہ ریکارڈ میں یہ ہے کہ 150 ملکوں میں براڈ کاسٹ ہوئی ہے، یہ چھپی ہوئی ہے، وہ سارے کے ساری کیفیت چھپی ہوئی ہے. اور اس میں اس بات کی یہ صراحت ہے کہ ٹی وی میسج کے ذریعے یہ پروگرام تقریباً 150 ملکوں میں براہ راست براڈ کاسٹ کیا گیا. تو دل یہ چاہتا تھا کہ حضور کی سیرت پر جو شبہات کے کانٹے ہیں، ان کانٹوں کو علمی طور پر دور کرنا، شبہات دور کرنا. جب یہ کیا جائے تو ان ملکوں کے لوگوں کو، ان ملکوں کے لوگوں کو اسلام کی طرف آنا نصیب ہو جائے گا انشاءاللہ. ان کو آپ لڑائی کے ساتھ، اٹیک کے ساتھ اپنی طرف نہیں کھینچ سکیں گے. جو شبہات ان کے مستشرقین نے اور اورینٹلسٹ نے پھیلا رکھے ہیں، ان کا جواب دے تو آپ کر سکیں گے انشاءاللہ. ان کو شبہات کو توڑنے کے لیے محفل تو یہ چاہیے تھی کہ ربیع الاول جب آئے تو کم از کم 6 شبہات جو ہے نا، 6 شبہات کے بارے میں میرا یہ دل چاہتا ہے کہ 1 شبے کو میں یہاں اپنی مجلس میں حل کروں، انشاءاللہ جواب دوں. دوسرے شبہ کا جواب انشاءاللہ میں روزلیل کی مسجد میں دوں گا، انشاءاللہ تیسرے شبہ کا جواب اولڈم میں انشاءاللہ دوں گا. اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے، عافیت دے، تو کم از کم 6 مختلف جگہوں میں، گریٹر مانچسٹر میں، انشاءاللہ ہم آخر سامعین میں سارے عوام نہ صحیح، کچھ نئے پڑھے لکھے لوگ بھی تو ہوتے ہیں نا، اگر وہ اس بات کو اٹھا لیں. تو پہلے زمانے میں تو یہ دور تھا کہ نوجوانوں کو انکریج کرنے کے لیے کہتے تھے کہ جو شخص کو زبانی یاد کرے گا اس کو دولت مند اتنا انعام دیں گے. اب ہمارے پاس تو ایسا کوئی موقع ہے نہیں کہ کوئی کہ 6 شبہات کو انگریزی میں جو بیان کر سکے، اور اس پوری تقریر 15 منٹ کی یا 10 منٹ کی اس کو محفوظ ہو. تو کوئی اٹھ کر کہے کہ ایسا جو کرے گا میں اس کو 50 پاؤنڈ انعام دوں گا. کوئی 2 شبہات کا جواب اس طرح دے سکے کہ اس پر سوال ہو جواب دے سکے، میں اس کو 100 پاؤنڈ دے دوں گا. اگر اور بھی تو آپ کے اخراجات ہوتے ہی ہیں نا، تو اس طرح انکریجمنٹ ہوتی ہے
اپنے نوجوانوں کی انکریجمنٹ کرو, اور جو یونیورسٹیوں کے پڑھے لکھے ڈاکٹر بن رہے ہیں, انجینئر بن رہے ہیں, ان کو کہو کہ تھوڑا سا وقت قربان کر کے اللہ کے دین کے لیے تم نکلو, ان کی خدمت بھی کرو, ان کو انکریج بھی کرو, ان کا حوصلہ بھی دو اور کام بھی پڑھ. تو ان ملکوں میں رہتے ہوئے اگر آپ نے یہ کام نہیں کرنا تو پھر آپ کے امتی ہونے کا فائدہ کیا ہے, آپ کے امتی ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ امتی ہونے کا فائدہ یہ ہے ہم حضور کے غلام ہیں, اور حضور کا پیغام لے کر, حضور کا پیغام لے کر ہم ہر جگہ پہنچیں گے. وہ صحابہ کرام کا مقام تھا کہ حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام دیتے ہوئے اور دعوت کا کام کرتے ہوئے, مشن کا کام کرتے ہوئے جب آگے سمندر آیا, سمندر آیا تو آواز دی اللہ کے, یا اللہ اگر ہمیں پتہ چلے کہ اس سمندر کے آگے بھی کوئی دنیا ہے ہم اس میں بھی اتر جائیں اور تیری دین کی بات کہہ دیں. اور آپ حضور کی غلامی کے لیے میں آپ کو واسطہ دیتا ہوں کہ ربیع الاول میں یہ کام کریں تو اس میں صحابہ کا طریقہ ہوگا, ورنہ لوگ یہی کہیں گے کہ جی ربیع الاول آئے تو جھنڈیاں لگاؤ, جھنڈیاں لگاؤ, اونٹنیوں پر بچوں کو بٹھاؤ, اور کہا جی یہ پیغمبر کی خوشی کر رہے ہیں. کن باتوں میں الجھا دیا, کن باتوں میں ان لوگوں کو لگا دیا جو دین محمدی کی آواز سے, دین محمدی کی آواز نے بنا تھا ان کو لگا دیا بدعات میں, بدعات میں, اور جو بات دعوت کی ہو اس کو ٹھکرا دیا. اچھا آپ کوئی دعا کرے چند دو چار جملے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد, چونکہ حضرت صاحب نے, علامہ صاحب نے فرمایا دو چار باتیں عرض کرنے کے لیے, تو مختصر طور پر کیونکہ یہ درس قرآن کی مجلس ہے تو اللہ کی شان کے قرآن کی ابتدا بھی ایک دعا سے ہے اور اختتام بھی دعا پر ہی ہے. سورۃ فاتحہ میں دعا ہے ہدایت کی, اور سورۃ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس میں دعا ہے اللہ کی پناہ کی. اور عجیب شان یہ ہے کہ آج کی اس مجلس کی نسبت سے جہاں سورۃ بنی اسرائیل ختم ہوتی ہے وہاں بھی دعا ہی کا ذکر ہے. قل ادعوا اللہ وعبد الرحمن ایما تدعوا فله الاسماء الحسنی, آدمی اللہ کو پکارے یا الرحمن کو پکارے, یہ اللہ کے نام ہے, تو اللہ کے ناموں میں بڑی برکت ہے, اللہ سے دعا کرنے میں بڑی خیر ہے. حضور کی حدیث کا مفہوم ہے دعا و مخ العبادہ, کہ دعا جو ہے یہ عبادت کا مغز ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی پناہ نصیب فرمائے, دنیا کی بلائیاں نصیب فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتوب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ورزقا حلالا واسعا وشفاء من كل داء. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما, لغزشوں سے درگزر فرما. ہم سب بڑے کمزور ہیں, گناہگار ہیں, قصوروار ہیں, خطا کار ہیں, تو بڑی شان والا ہے, بڑی عظمت والا ہے, بڑے کرم والا ہے. یا اللہ ہم جیسے کیسے تیرے بندے ہیں, تیرے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کی امت میں ہیں, یا اللہ ہمارے گناہوں پر ستاری فرما اور ان کو معاف فرما, ہم سب کو ہدایت نصیب فرما, اتفاق اور اتحاد کی دولت سے ہمارا مال فرما. یا اللہ ہمارے اکابرین کی عمروں میں برکتیں نصیب فرما, حضرت علامہ صاحب کو صحت اور عافیت نصیب فرما, ان کا سایہ ہمارے سروں پر تا دیر یا اللہ سلامت فرما. یا اللہ ہماری اولادوں کو, ہماری نسلوں کو ایمان کی بھی یا اللہ حفاظت فرما, اور ان کو یا اللہ دین کی سربلندی کے لیے کوشش کرنے کی توفیق نصیب فرما, ان کو یا اللہ ایمانی غیرت نصیب فرما, ان کو یا اللہ ہمت نصیب فرما, قوت نصیب فرما, اور ان کو یا اللہ دینی جذبہ نصیب فرما. ہمیں یا اللہ افتراق سے, انتشار سے بچا. یا اللہ اس وقت جو مسلمانوں پر حالات گزر رہے ہیں, یا اللہ ہم سب یا اللہ تیری پناہ میں آتے ہیں, یا اللہ تمہیں اپنی پناہ نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد وعلى آله وصحبه.